خوب آنکھوں سے لگایا ہے خلاف کعبہ، قصر محبوب کے پردے کا بھی جلوہ دیکھو۔ مسجد کا لفظ سجدے سے نکلا ہے، مسجد اس مقام کو کہتے ہیں جہاں مسلمان بغیر روک ٹوک کے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کر سکیں۔ قبا میں سب سے پہلا کام مسجد کی تعمیر تھی، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے مقدس ہاتھوں سے ایک مسجد کی بنیاد ڈالی، اور یہی وہ مسجد ہے جو آج مسجد قبا کے نام سے مشہور ہے۔ یا اللہ عز و جل رزق حلال عطا فرما دے، رزق حرام سے ہم سب کو بچا لے۔ مسلمان جتنے دعا میں شریک ہیں، یہ خود بیمار ہیں، ان کے رشتہ دار بیمار ہیں، بھائی بہن بیمار ہیں، ماں باپ بیمار ہیں، یا اللہ سب کو شفا عطا فرما۔ رحمتیں لاکھوں ابو بکر عمر عثمان پر، میرے مولا حیدر کرار پر لاکھوں سلام، آمنہ کے دل برو دلدار پر لاکھوں سلام۔ دیکھیے ہفتہ وار سنت بھرا اجتماع بروز ہفتہ مدینہ منورہ میں صبح 9 بجے اور پاکستان میں دن 11 بجے مدنی چینل پر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔